बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नाज़रीन, मैं नहायत शुक्रगुज़ार हूँ आपका कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। नाज़रीन, बात स्टार्ट करने से पहले मैं अर्ज़ करूँगा कि मेरे चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करते चले जाइएगा। उम्मीद करता हूँ सब खैर वाफ़ियत से होंगे और दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवस्सुत से और अहले बैत तहर पाक के तसद्दुक़ से आपको खुशियों भरी ज़िंदगी से नवाज़े, आपके माथे पे कभी गम का शिकन ना आए, आपके होंठ हमेशा तबस्सुम और मुस्कुराहटें बखेरते रहें। नाज़रीन कराम, मैक्सिको में ना एक रुकने पार्लियामेंट ने अचानक एंट्री की और वो इस हालत में था कि मुकम्मल बरहना था। वो पास आया, अपने नशिस्त पे बैठा, माइक संभाला और उसने कहा कि आपको यकीनन मुझे इस हालत में देख के गुस्सा भी आ रहा होगा और शर्म भी आ रही होगी, लेकिन बताता चलूं कि आपको मुझे देख के इस हालत में गुस्सा आए या शर्म आए तो सवालिया निशान बनता है कि आपको मुझे इस हालत में ही देख के और मुझे ही देख के क्यों आ रहा है। जो सड़कात पे, जो शाहराहों पे दर बदर फिर रहे हैं बेरोज़गार, जो शाहराहों पे और सड़कात पे रोज़ाना बड़ों की गाड़ियों के नीचे कुचले जाते हैं, बड़ों के तुर्रे जो है वो इनके लिए कभी नीचे नहीं होते। वो जो सरदाराना निज़ाम है या दूसरे हैं या ये बड़े जो माफियाज हैं, ये तरह तरह के मजालिम इनके ऊपर ढाए जाते हैं और ढाए जा रहे हैं। तो आप इनके ऊपर जो है ना, आपको शर्म नहीं आती या इनके ऊपर आपको गुस्सा क्यों नहीं आता? जो दर बदर फिर रहे हैं, फल्क बोस इमारात हैं जिनके ऊपर हुआ अकर ए दिलु हुआ अकरबुल तकवा जैसे अजीम सुनहरी अल्फाज भी तहरीर किए हुए हैं कि अदल इंसाफ यहाँ मिलता है, लेकिन उनकी दहलीज पे आने वाले, इंसाफ मांगने वाले हमेशा जो धुतकार दिए जाते हैं, आपको उनके ऊपर गुस्सा क्यों नहीं आता? अपने आप के ऊपर शर्म क्यों नहीं आता कि आप अपने अपने कामों में ज़िंदगी के खुशियाँ हासिल करने में और तमाम खुशियाँ हासिल करने में मसरूफ़ हैं, लेकिन आपने कभी सवाल नहीं उठाया, आपने कभी भी जो है ना बात नहीं की। आपको ऐसी चीज़ों पे गुस्सा क्यों नहीं आता, शर्म क्यों नहीं आती? तो तमाम जो अरकान पार्लियामेंट थे वो जो है ना उसके इस बयान से हक्के बक्के रह गए। नाज़रीन कराम, हमारे मुल्क में भी ना इंसाफ लेने के लिए वो इंसाफ लेने के लिए ना हमें वो जैसे कहा जाता है कि कारून जितना ख़जाना होना चाहिए, नूह अलैहिस्सलाम या आदम अलैहिस्सलाम जितनी उम्र होनी चाहिए, और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जैसा जो है ना सब्र होना चाहिए, तो तभी हम शायद फिर भी कन्फर्म नहीं कह सकते कि हमें इन फलक बोस इमारात जो हैं, जो इंसाफ देने के लिए कायम हैं, कि हमें इनसे फिर भी इंसाफ मिलने की तवक्को है। हरगिज़ हमें तवक्को इंसाफ यहाँ मिलने की बिल्कुल भी नहीं की जा सकती। सरदार अब्दुर्रहमान खैतरान जो है, जो एक अपने इंसानी रूप में छुपा शैतान है, जो दरिंदा है, अब उसने अपने इस केस को अपने आप को बाइज्जत और अदालत के या जो है ना कानून को अपने ऊपर लागू करवाने से बचने के लिए उसने इस केस ने नई राह इख्तियार कर ली है। वैसे तो वो गिरफ्तार, वो दरिंदा सिफ्त हो चुका है, लेकिन उसके बयान ने सोशल मीडिया पे एक नया जो एक बाब है वो खोल के रख दिया है। वो बता रहा है कि जो है ना कि ये बाकी हमारे ख़ानदान के बाकी जो लोग हैं, मैं सरदार हूँ, मैं सूबाई वज़ीर हूँ, और ये ज़हन में रखिएगा कि ये जो अब्दुर्रहमान खैतरान है ये बलूचिस्तान अवाम पार्टी का तर्जुमान भी है और सूबाई वज़ीर भी है। तो जिस तरह पता चला था कि इसकी अपनी निजी जेलें हैं जो इसने अपने मुखालिफिन को तरह तरह के सबक सिखाने के लिए, उनके ऊपर मज़ालिम ढाने के लिए, जो इसके काले करतूतों पे लब्बैक नहीं कहते, तो वो उन निजी जेलों की नज़र कर देता है, जो वहीं तड़प तड़प के जेलों में, निजी जेलों में जो ज़ेर ज़मीन बनाई हुई हैं वो मर जाते हैं। तो चूँकि मैं बात कर रहा था कि इसने जो है ना कहा कि मेरे जो बाकी मुखालिफिन हैं मेरे इलाके के, जो सरदारी लेना चाहते हैं, ये उनका काम हो सकता है, मेरा काम नहीं है। मुझे बदनाम करने के लिए इस तरह का जो सोशल मीडिया पे शोशा फैलाया जा रहा है, मैं हरगिज़ इसमें मुलव्वस नहीं हूँ, मैं बरी ज़िम्मा हूँ। तहकीकाती कमेटी बना तो दी गई है अच्छे तरीके से, जो इसकी तहकीक करे,
لیکن یہ جو ہے نا جو اس کے باقی خاندان کے افراد ہیں وہ چیخ چیخ کے بتا رہے ہیں کہ نہیں، یہی وہ قاتل ہے کہ جس نے اس گراں نامی خاتون کو اور اس کے بیٹوں کو قتل کیا، اور اپنی جیل میں ان کی جوان بیٹی کو بھی رکھا ہوا ہے، جو روزانہ اس کے اوپر مظالم ڈھاتا ہے، ریپ کرتا ہے، زیاتیاں کرتا ہے۔ باقاعدہ طور پہ اس کا بیٹا بھی اس کے خلاف میدان میں اترا ہوا ہے، اور اس نے علم بغاوت بلند کیا ہوا ہے کہ میرا جو باپ ہے وہ اسی کالے کرتوتوں جیسے صفات سے متصف ہے، میں اسے جانتا ہوں، میں اس کا بیٹا ہوں، مجھ سے زیادہ کون جان سکتا ہے۔ تو وہ بھی اس میدان میں اس کے خلاف اترا ہوا ہے۔ تو یہ وہ اپنا مکروہ جو چہرہ ہے وہ اس تناظر میں چھپا رہا ہے عبد الرحمن کھتران، کہ یہ میرا ہرگز کام نہیں ہے، میری سرداری جو دوسرے لینا چاہتے ہیں، جو میرے دوسرے باقی جو میرے خاندان کے لوگ ہیں، تو ان کو اس تک کامیابی نہیں مل رہی، تو وہ ایسے اوچھے ہتھ کنڈے اپنا کے میرے خلاف زہر اگل رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، اب اس کے اوپر ہم کیا کریں؟ آنے والے وقت میں تحقیقاتی جو ٹیم ہے وہ کہاں تک پہنچے گی؟ تاہم گرفتار ہو چکا ہے، گرفتار وہ ہو چکا ہے، اب آگے جانے کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ ہمارے جو اداروں میں جو سچائی جو ہے وہ تو تقریباً میں کہتا ہوں کہ نہ ہونے کے برابر، یا 2% ہی ہے سچائی، 98% تو جھوٹ ہی ہے۔ آنے والے وقت میں تحقیقاتی ٹیم کے بل بوتے پہ جو انکشافات ہونے ہیں، نہیں کہہ سکتے کہ وہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، لیکن حقائق یہی بتا رہے ہیں کہ اس کا اپنا جو بیٹا وہ کہہ رہا ہے کہ میرا ابا اسے کالے کرتوتوں کا عادی ہے، بالکل اس نے جو ہے نا اس طرح کیا ہوا ہے۔ تو یہ میں کہتا ہوں کہ وہ بیچاری کتنا سوشل میڈیا پہ چیختی رہی، چلاتی رہی، کتنے اس نے قرآن ہاتھ میں پکڑ کے لوگوں کی منتیں کی، ترلے کیے کہ مجھے چھڑایا جائے۔ کوئی ایسا ادارہ، اول تو یہ جو ہمارے مسند اقتدار پہ فرائض جو براجمان ہیں، ان کو 0% بھی عوام کی ہمدردی کے لیے یہ ہرگز نہیں بیٹھے ہوئے، بالکل ایسی بات نہیں ہے۔ وگرنہ 1001 طریقے ہوتے ہیں۔ آدھے گھنٹے سے پہلے ایجنسیز جو ہے، ہمارے سیکورٹی ادارے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے، باقی جو ہے نا، ایک گھنٹے میں مجرم کو انصاف کے کٹہرے میں، عدالت کے کٹہرے میں لا کے کھڑا کیا جا سکتا ہے۔ لیکن وہی بات ہے کہ ہمیں انصاف کی توقع کہاں مل سکتی ہے کہ ہمیں انصاف مہیا ہوگا، ہمیں انصاف ملے گا؟ تو وگرنہ 1001 طریقے ہیں، جس سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ جس طرح سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائی جاتی ہے، ایک ایسا گروپ ہو، ایک ایسا دستہ ہو، ایک ایسا جو ہے نا اس معاملے میں جوڈیشنری بٹھائی جائے کہ جن کا کام ہی یہی ہو کہ جتنی آوازیں سوشل میڈیا پہ بلند ہوتی ہیں کہ ظالم مار کے ظلم کر کے چلا جاتا ہے، تو پھر جو ہے نا ان کو انصاف کبھی نہیں ملتا۔ جو ایسے عناصر پہ نظر رکھے جو اسپیشلی طور پہ سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ ہیں، انسیڈنٹ ہیں، ایونٹس ہیں، ان کے اوپر نظر رکھے، اور جیسے جیسے کوئی ایسا واقعہ سامنے آتا ہے تو فوراً جو ہے نا اسے عدالت کے کٹہرے میں لایا جائے، اسے عوام کے سامنے کیا جائے۔ ایسا یعنی کوئی ایسا گروپ سرگرم ہونا چاہیے کہ جو اس طرح کے جرائم کے اوپر نظر رکھا کرے، جو سوشل میڈیا پہ، تاکہ اس طرح کی کوئی گراں ناز جو بی پی ہے، کوئی اور نہ جو ہے نا سامنے آ سکے، کوئی اور نہ اس طرح چیخ چیخ کے انصاف کے لیے مر جائے اور ہم بے فکری کی نیند سوئے رہیں، غفلت کی نیند اور غفلت کی چادر اپنے اوپر اوڑے رکھیں۔ کوئی ایسا ہونا چاہیے، کوئی ایسا ادارہ جو سوشل میڈیا کی ہر پوسٹ پہ نظر رکھے، جب بھی کوئی اس طرح کا واقعہ سامنے آئے تو فوراً اس کے لیے کوئی سد باب کیا جائے، فوراً ایسے عناصر کو سامنے لایا جائے، ایسے عناصر کو سلاخوں کے پیچھے پہنچانا یہ ان کی ذمہ داری ہونا چاہیے۔ 1001 طریقے ہیں ملک میں امن قائم کرنے کے لیے، جرائم کی بیخ خونی اور استحصال کے لیے، مسائل کے حل کے لیے، لیکن بہت کم لوگ ہیں جو اس طرح کی آواز، اس طرح کے جو ہے نا عناصر پیدا کریں، جو اس طرح کے سولوشن پیدا کریں۔ جب تک اس طرح کے
سولیوشن نہیں ہو سکتے، جب اس طرح کا کوئی حل پیدا نہیں ہو سکتا، تو ہمیں ایک نہیں کئی جو گراناز خواتین ہیں ایسی روتی چیختی چلاتی ہمارے سامنے آئیں گی، لیکن ہم کچھ بھی نہ کر پائیں گے۔ یہ چند الفاظ ہیں، یہ چند باتیں تھیں ناظرین کرام جو میں نے آپ کے گوش گزار دی ہیں۔ خدا کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ کریم ہمارے مسند اقتدار پہ جو براجمان ہیں ان کو ہدایت دے، تاکہ وہ اس طرح کے جو ہے نا جو انسیڈنٹس ایونٹس ہو رہے ہیں ان کے اوپر نظر رکھیں، اور جو ہے نا کوئی اس طرح کا حل پیدا کریں، تاکہ باقی عوام جو سسک رہی ہے طرح طرح کے بحرانوں سے، مسائل سے، ان کی جو زندگیاں جینا تو کیا مرنا بھی ان کے لیے مشکل ہو گیا، تاکہ ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر۔ السلام۔